علیکم. میرے دوست و بھائیو، اس وقت خادم میرے ساتھ ہے اور فیصل بھائی، ساجد، رضوان، آجی، راشد اور نوید، نوید اور جتنی چوانیاں اٹھانیاں، ساجد ماموں، ساجد ماموں آ سکتا نا، ساجد سارے ناک، ساجد فیاض، سب کے لیے ہم دعائیں بھی کر رہے ہیں اور آپ لوگوں، ہم لوگوں نے طواف کے دوران عبدالسلام، ہاں عبدالسلام بھائی، سب کو ہم نے دعاؤں میں یاد رکھا اور طواف کے دوران سب کے لیے دعائیں بھی کی ہیں اور یہ آپ لوگ ماحول بھی ٹچ کرا دیں، دیکھیں طواف چل رہا ہے، خادم بھی ہے اور بھی کدھر گیا ہو، یہ رہا یہ گور بھائی بھی ہے، یہ ہم ہیں اور یہ حرم ہے، نظر آیا ہوگا آپ کو، اور سب کے لیے دعائیں کی ہیں اور انشاءاللہ اللہ پاک آپ سب کی دلی مرادیں، دعائیں اور کاروبار میں برکت ڈالے، آمین سم آمین سم آمین سم آمین، جس کی اولاد، اور ہم آپ کو سب کو، فیصل بھائی، سب یار دوستوں کو بہت مس کر رہے ہیں، جس کا روزگار نہیں اللہ پاک اس کو روزگار دے، جس کی اولاد نہیں اللہ اولاد دے، جس کی شادی نہیں اللہ شادی، اور نصیب والے ایسی ایسی جگہوں میں ملتے ہیں،